پہلے تمام اہل اسلام کو، پورے دنیا کے مسلمانوں کو اور خاص کر جموں کشمیر کے لوگوں کو ہماری طرف سے عید کی بہت بہت مبارک۔ یہ عید آتی ہی ہے انسانیت کا سبق دینے کے لیے، اور ہمارے ذمے جو وقف کی جتنے بھی شرائنز ہیں، جتنے بھی مساجد ہیں، وہاں پہ عید کے انتظامات، نماز کے جو ہمارے ذمے ہیں، وہ ہم نے انشاءاللہ رحمان آپ پوری طرح سے دیکھ رہے ہیں۔ ہماری طرف سے تو کوتاہی ہے نہیں، ہم نے پوری طرح سے کام کیا ہوا ہے، اب لوگوں کو صرف عید کی نماز ادا کرنی ہے۔ یہ آج عید کا دن ہے، تو ہم چاہیں گے کہ جس طرح سے کشمیر میں ہر رنگ کے گلاب، ہر رنگ کے پھول کھلتے رہے ہیں، تو ویسے ہی یہاں پہ ہندو، مسلمان اور سکھ اتحاد رہا ہے، جو پارٹ اینڈ پارسل کشمیر کا رہا ہے، تو وہ ہم سے جدا کیسے ہو سکتا ہے۔ ہم تو یہی چاہیں گے کہ اس عید کے دن ہر ایک گھر میں خوشی آئے، اور وہ جو پارٹ ہمارا ہے جہاں بھی رہ رہا ہے، واپس آ کے اس گلستان کو پھر سے خوشنما بنائے۔